بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو تو کیا حال چال ہیں آپ کے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو میرے دوستو آج میں نے ویڈیو جو بنانی تھی وہ میں نے نہیں بنائی تو میں نے آج سوچا ہے کہ آپ ہم سب مل کر اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تین مرتبہ درود شریف پڑھ کر ان کی بارگاہ عالیہ میں ہدیہ پیش کریں گے تو میرے دوستو آؤ سب مل جائیں آؤ سب مل کر ہم درود شریف پڑھتے ہیں اور اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم جزا الله عنا سجدنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تو جی میرے دوستو آپ نے بھی درود شریف پڑھ لیا ہوگا اور میں نے بھی درود شریف پڑھ لیا ہے تو میرے دوستو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پیش کرتے ہیں اور دعا کریں میرے لیے بھی اور اپنے لیے بھی جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے میرے لیے بھی کر دیں اور اپنے لیے بھی کر دیں اللہ پاک ہماری سب دعاؤں کو قبول فرمائے آمین ثم آمین تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ مجھے دے اجازت جزاک اللہ الخیر